अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सूरह आल इमरान और आयत नंबर 18 हम डिस्कस कर रहे थे कि जो शख्स ये कहे, ये दावा करे कि नहीं कोई इलाह नहीं है सिवाय अल्लाह के, तो फिर जब ये दावा कर लिया कि एक अल्लाह को इलाह मान लिया और बाकी सब का इनकार कर दिया, तो अब अल्लाह को सिर्फ मानना नहीं है, उसकी भी माननी है। और उसकी कैसे मानेंगे कि दुनिया में इंसाफ कायम करेंगे। इसीलिए हमें ये किताब भी दी गई कि हम इसके साथ फैसला करें। आगे इंशाल्लाह इसके भी अहकामात आएंगे। तो हुवल अजीजुल हकीम, वो बहुत जबरदस्त है, खूब हिकमत वाला है, यानी पूरी अथॉरिटी रखता है, जो चाहे कर सकता है। ये जितना भी जुल्म दुनिया में हो रहा है, अल्लाह चाहे तो फौरन से उसको रोक दे, लेकिन वो क्यों नहीं रोकता? इसलिए कि एक चीज है कि उसका फैसला उसने कर लिया है कि इंसानों को चॉइस दी है उसने डिसीजन करने की, राइट एंड रॉन्ग में वो चूज कर सकता है, उसको इस चीज का हक दिया गया है। और दूसरी बात यह है कि एक वक्त मुकर्रर भी दिया गया है। सेकेंडली, जो सबसे बड़ी बात है, आप देखिए कि ये जो अजीज और हकीम, ये दोनों सिफात अल्लाह ताला की साथ साथ आती हैं, ज्यादातर साथ साथ आई हैं, वरना अजीज के साथ अलीम की सिफत भी आती है अक्सर, मगर ज्यादा ये दोनों इनका पेयर आता है। कि आप कहते हैं ना, हम कहते हैं कि अथॉरिटी हो दुनिया में किसी के पास, तो ये चांसेस होते हैं बहुत ज्यादा कि वो करप्शन की तरफ चला जाए, इसलिए कि कोई चेक नहीं होता उसके ऊपर। और अगर एब्सोल्यूट अथॉरिटी हो, तो वो अंग्रेजी का एक वो मैक्सिम है, वो भी आपने सुना होगा कि अथॉरिटी करप्ट्स एंड एब्सोल्यूट अथॉरिटी करप्ट्स एब्सोल्यूटली। तो इसमें यही है कि अब अल्लाह ताला की अथॉरिटी कैसी है, वो एब्सोल्यूट अथॉरिटी है, कोई उसकी अथॉरिटी में शरीक नहीं है, कोई क्वेश्चन नहीं कर सकता अगर वो कुछ भी करे तो। लेकिन उसने अपनी अथॉरिटी के ऊपर चेक रखा हुआ है, किसका? हिकमत का। और हर फैसला उसका हिकमत के तहत होता है। इंसानों में से किसी के पास अथॉरिटी आ जाए, आप देखें तहस नहस करके रख देते हैं पूरी दुनिया को। आज आप खुद देखिए कि जो हालात हैं वो क्यों हो रहे हैं। ये जो पैलेस्टाइन का हाल है, या जो मगरबी ताकतें मिलकर इसराइल के साथ मिलके वो मुसलमानों के एक छोटे से खित्ते के ऊपर उसको मलिया मेट करने पे तुली नहीं है, तो ये सब क्या है फिर? तो हमें साफ मतलब समझ में आ जाता है इसका कि जिनको अथॉरिटी मिलती है उनका यही हाल होता है दुनिया के अंदर। अच्छा जी, अगली आयत को देखते हैं। इन दीना इन द इस्लाम। लेट मी चेंज माय स्क्रीन फॉर यू। अल्लाह के नजदीक दीन सिर्फ इस्लाम है। ठीक है। ये भी एक बड़ी नोट करने वाली बात है। वह मख्तलफ़ल्लज़ीना ऊतुल किताब, और नहीं इख्तिलाफ किया उन्होंने जो किताब दिए गए थे। कौन थे ये? यहूद व नसारा। इल्ला मिन बादि मा जाअहुमुल इल्मु बग़यम बैनहुम, मगर बाद इसके कि जो उनके पास इल्म आ गया बवजह आपसी जिद के। वमन यकफुर बि आयातिल्लाहि, तो जो कोई अल्लाह की आयात का इनकार करेगा, फ़इन्नल्लाह सरीउल हिसाब, तो अल्लाह ताला बहुत बहुत जल्द है हिसाब लेने वाला। तो यहाँ पे मैं इसका एक बामुहावरा तर्जुमा आपके सामने रख देती हूँ कि अल्लाह के नजदीक दीन सिर्फ इस्लाम है। यानी आप इसमें से पॉइंट्स, आपने मेन मेन पॉइंट्स पिकअप करने हैं, ठीक है। इस दीन से हटकर जो मुख्तलिफ तरीके उन लोगों ने इख्तियार किए जिन्हें किताब दी गई थी, उनके इस तर्ज अमल की कोई वजह इसके सिवा नहीं थी कि उन्होंने इल्म आ जाने के बाद आपस में एक दूसरे पर ज्यादती की। जो कोई अल्लाह के अहकाम और हदायत की इताअत से इनकार कर दे, अल्लाह को इससे हिसाब लेते कुछ देर नहीं लगती। तो ये इसका मैम ना, स्क्रीन चेंज हो गई, हुई थी फिर चेंज हो गई है, वापस आ गई सॉरी, क्या कह रही हैं? है। स्क्रीन चेंज नहीं हुई, हुई थी नहीं हुई। दोबारा वही आ गई है। ठीक है, थैंक, मैं करती हूँ। पिछले याद आ गई दोबारा। नहीं, मैं करती हूँ। थैंक यू। अब हो गई है मेरा ख्याल। जी, तो हम ये बात कर रहे थे कि पहली बात कि अल्लाह के नजदीक दीन सिर्फ कौन सा है? आप इस्लाम। और आपने नोट करना है कि ये एक थीम जो इस सूरत में हमें नजर आएगा वो इस्लाम का नजर आएगा। अल बकरा में ईमान के ऊपर बात थी, और अब यानी इसकी प्रैक्टिकल साइड के ऊपर बात है, और इस्लाम जो दीन की प्रैक्टिकल साइड है वो इंसाफ के साथ जुड़ी हुई है। तो दीन जो है ना, वो यौमुद्दीन भी आपने पढ़ा था ना, बदले का दिन। तो दीन जो है वो दैन से भी है। और दैन, जब हमने आयते दैन पढ़ी थी अल बकरा में, तो दैन का मतलब कर्ज और इस तरह के मामलात के ऊपर बात होती है। तो चूंकि कर्ज में दोनों पार्टियों की एक दूसरे से उम्मीदें बड़ी स्पेसिफिक होती हैं कि कितना कर्ज दिया जाएगा, कितनी अमाउंट, कितनी देर के लिए दिया जाएगा, कब वापसी होगी, ये सारा कुछ तय होता है।
تو دین کیا ہے؟ یہ زندگی کو ڈیل کرنے کا طریقہ ہے ہر آسپیکٹ سے. تو وہ اسلام ہے جو طریقہ ہے ڈیل کرنے کا. اور اسلام کا مطلب ہوتا ہے فرما برداری اور اطاعت. اور مسلمان اسی سے ہے جو اس دین کا کو فالو کرتا ہے. اور وہ کون ہوتا ہے؟ وہ اطاعت گزار ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کا اور اس کا فرما بردار ہوتا ہے. اور زندگی کے ہر شعبے میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنا یہی اسلام ہے. وہ مختلفہ اور نہیں اختلاف کیا الذین اوتوا الکتاب وہ لوگ جو کتاب دیے گئے. اوت الکتاب یہ نہیں کہا کہ میں نے ان کو کتاب دی. کتاب دینے والی تو ذات اللہ تعالیٰ ہی کی ہے نا. مگر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کتاب دی گئی. یعنی یہ پیسو وائس استعمال ہوئی ہے. پیسو وائس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو کہتے ہیں مجہول. یعنی اس میں فائل اپنے آپ کو الگ کر لیتا ہے. جس نے کام کیا ہوتا ہے وہ اپنے آپ کو الگ کر لیتا ہے. اور قرآن میں جب یہ والا انداز آتا ہے اہل کتاب کو لے کر تو اس کا مطلب کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا اظہار ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو اس سے الگ کیا ہے. تو انہوں نے شروع میں اختلاف نہیں کیا. یعنی اہل کتاب جو یہود و نصارہ ہے شروع میں اختلاف نہیں کیا لیکن اس وقت اختلاف کیا جب اختلاف کرنا بنتا نہیں تھا. یعنی جب علم آ گیا تھا ان کے پاس. اور علم کیا تھا؟ وہ ایک کتاب ہی تو تھی. اور ایک کتاب پہ جب سارے قائم رہتے ہیں تو پھر اختلاف تو نہیں جو ہونا چاہیے. لیکن اللہ تعالیٰ نے کیا کہا کہ جو ہے الا من بعد ما جاءہم العلم بعد اس کے کہ ان کے پاس علم آ گیا. یعنی اللہ کی طرف سے کتاب آ گئی. کتاب میں علم بھی موجود تھا, حکمت بھی تھی اور وہ انصاف پر بھی مبنی تھی. اس کے بعد ڈس اگریمنٹ ہونا نہیں چاہیے تھا لیکن ہوا. کیوں ہوا؟ اللہ تعالیٰ اس کی وجہ بتا رہے ہیں. بغیم بینہم بوجہ آپسی ضد کے. یعنی یہ ضد کیا ہے کہ ایک ہوتی ہے ارج ٹو ڈومینیٹ, ایک دوسرے پر برتری حاصل کرنا. یہ جو ریلیجیس کلاس ہوتی ہے نا ان کی بھی ایلیٹ کلاسز ہوتی ہیں. پھر یہ کہتے ہیں کہ ہم ایسی بات نہیں کریں گے جو باقی لوگ بھی کرتے ہیں نا. ہم کوئی اس طرح کی بات کریں گے جو بالکل ہمیں الگ الوف کر دے, الگ پرومیننٹ کر دے. اور اسی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ دین جو ہے نا وہ مختلف حصوں میں بٹ جاتا ہے. اس کے مختلف ٹکڑے ہو جاتے ہیں اور لوگوں کا آپس میں اختلاف, کیونکہ ہر کوئی پھر ہر ایک سے امپریس ہو جاتا ہے وہ, کیونکہ شخصیت آج شروع ہو جاتی ہے. تو پھر اس کے اندر یہ چیز آتی ہے کہ وہ ڈس اگریمنٹ پیدا ہوتا ہے اور فرقے ہو جاتے ہیں لوگ. اور اس میں نا سورہ البقرہ کی آیت نمبر 213 ہم نے پڑھی تھی. میں اس کو آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں, بے شک آپ کھول کے اس کو دیکھ سکتے ہیں. 213 البقرہ. کان الناس امتا واحدہ پہلے سب انسان ایک ہی امت تھے. یعنی کیسے ایک امت تھے؟ سارے حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد تھے اور انہوں نے وہی فالو کیا جو حضرت آدم علیہ السلام نے ان کو دیا, اور وہ کیا تھا؟ اسلام. فبعث اللہ النبیین مبشرین و منذرین تو اللہ تعالیٰ نے ان میں انبیاء کو بھیجے جو بشارت دینے والے تھے اور ڈرانے والے تھے. وانزل معهم الکتاب بالحق اور نازل کی ان کے ساتھ کتاب حق کے ساتھ. کیوں؟ لیحکم بین الناس فی مختلفوا فیہ تاکہ وہ فیصلہ کرے لوگوں کے درمیان جس میں وہ اختلاف کرتے ہیں. تو کتاب کیوں دی جاتی ہے؟ لوگوں کے درمیان انصاف قائم کرنے کے لیے. جب ان کے درمیان میں اختلاف ہو تو اس میں اس کتاب کی مدد سے اس کا ڈیسیجن لینے کے لیے, انصاف کرنے کے لیے. وَمَا اخْتَلَفَ فِيهِ إِلَّا الَّذِينَ أُوتُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَاتُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ. یہاں پہ بھی وہی لفظ ہے بغیم بینہم. اور نہیں اختلاف کیا اس میں مگر ان لوگوں نے جن کے پاس بینات یعنی واضح نشانیاں آ گئی تھیں بوجہ کس کے؟ آپسی ضد کے اور حسد کے. تو وہی بات جو وہاں پہ بھی یوز ہوئی یہاں پہ بھی یہی ہوئی. تو اب دیکھیے کہ آیت کا جو آغاز ہے وہ اطاعت سے ہوا جو عاجزی کی علامت ہے. اور عاجزی میں کیا ہوتا ہے کہ انسان اپنی انا کو قربان کر دیتا ہے. تو اب یہ ہوتا ہے کہ جتنا جتنا علم آتا ہے نا, جتنے ہم علم والے ہوتے جاتے ہیں, زیادہ علم آتا جاتا ہے تو انسان زیادہ بحثوں میں, زیادہ اختلافات میں پڑنے شروع ہو جاتا ہے. پھر کیا کرتے ہیں کہ عاجزی کو سائڈ پہ کیونکہ کر دیتے ہیں نا اس وقت, تو پھر بس علم کے اوپر ہی رہ جاتی ہے بات. تقویٰ سائڈ پہ ہو جاتا ہے, علم ہی آ جاتا ہے. تو اس کے بغیر تو ہم نے خود دیکھا کہ احکامات کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے تقویٰ کی ترغیب دی. وَمَن يَكْفُرْ بِآيَاتِ اللَّهِ تو جو کوئی کفر کرے گا اللہ کی آیات کا. حالانکہ بات کن کی ہو رہی ہے؟ اہل کتاب کی بات ہو رہی ہے, یہود و نصارہ کی بات ہو رہی ہے, اور وہ اپنے دور کی مسلمان اقوام تھی. لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے بھی کفر کا لفظ استعمال کیا. کس بات کا کفر؟ وہ باتیں جو اس آیت میں آئی, یعنی اسلام کے علاوہ کوئی اور راستہ اختیار کرنا, یا علم آ جانے کے بعد حسد کی وجہ سے اختلاف کرنا. فَإِنَّ اللَّهَ سَرِيعُ الْحِسَابِ تو اللہ تعالیٰ بہت جلد حساب لینے والا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کی ذات بہت جلدی آڈٹ کر لے گی انسان کے اعمال کا, پوری زندگی کا
جو امال نامہ انسان کا جائے گا اللہ تعالیٰ کے سامنے تو اللہ تعالیٰ فوراً حساب کر کے فیصلہ کر دیں گے. دنیا میں آپ دیکھیں کہیں آڈٹ ہوتا ہے، اسکولس کا بھی ہوتا ہے، آرگنائزیشن جو اور بھی ہیں ان کا بھی ہوتا ہے، گورنمنٹ لیول پہ بھی پرائیویٹ لیول پہ بھی، تو کم از کم ہفتہ لگ جاتا ہے آڈٹ کرنے میں. لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں بہت جلدی یہ آڈٹ ہو جائے گا اور اس کا فیصلہ بھی ہو جائے گا. آیت نمبر 20 فَإِنْ حَاجُّوكَ فَقُلْ أَسْلَمْتُ وَجْهِيَ لِلَّذِي وَمَنِ اتَّبَعَنِ. پھر اگر وہ آپ سے جھگڑا کریں، آپ سے کن سے بات ہو رہی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. پھر اگر آپ سے جھگڑا کریں تو کہہ دیجئے کہ میں نے تو اپنا چہرہ اللہ کے سپرد کر دیا ہے، اور جس نے میرا اتباع کیا یعنی میرے ساتھیوں نے، تو میں نے اور میرے اہل ایمان ساتھیوں نے تو اپنا چہرہ اللہ کے سپرد کر دیا. کیوں یہ جھگڑے کی بات ہے؟ کیونکہ وہ جو بحثیں مباحثے کرتے تھے یا جھگڑے کرتے تھے علم آ جانے کے بعد، تو اس کے بعد بھی یہ مضمون آیا. وقل اور کہہ دیجئے للذین اوتوا الکتاب، وہ لوگ جو کتاب دیے گئے یعنی یہود و نصارہ، والامیین اور امیوں کو یعنی ان پڑھوں کو. کس کی طرف اشارہ ہے؟ مشرکین مکہ کی طرف. اسلمتم، کیا تم اسلام لائے؟ فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدِ اهْتَدُوا، پھر اگر وہ اسلام لے آئے تو تحقیق وہ ہدایت پا گئے. وَإِنْ تَوَلُّوا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ، پھر اگر وہ منہ موڑ جائیں تو بے شک آپ پر صرف پہنچا دینے کی ذمہ داری ہے. وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ، میں نے آپ کو پہلے بھی وہ انڈر لائن کروایا تھا آیت نمبر 15 میں، وہاں پہ بھی اسی طرح اختتام ہوا ہے آیت کا، وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ، اللہ تعالیٰ خوب دیکھنے والا ہے اپنے بندوں کو. تو سب سے پہلے دیکھتے ہیں فَإِنْ حَاجُّوكَ. حاجو کا مطلب کیا ہوتا ہے جی؟ حاجو کا ہے کہ دو پارٹیوں کے درمیان میں بحث و مباحثہ ہونا. اب دو پارٹیوں کے بیچ میں جب بحث و مباحثہ ہو رہا ہو تو ایک پارٹی کوئی ایسی دلیل دے کہ دوسری چپ کر جائے، یا آپ کہیں کہ کسی پر غالب آنے کے لیے دلائل دینا، اس کو محاجہ بھی کہتے ہیں. اور یہ ایک گرامر کا باب ہے مفعلہ، اس میں سے ہے، اس کا مطلب کوشش ہوتا ہے، اس کے مفہوم میں کوشش شامل ہے. یعنی جب وہ مسلسل تم سے بحث و مباحثہ کریں، کون؟ اہل کتاب تم سے بحث و مباحثہ کریں، تو کیا کہہ دو ان کو؟ بس ان کو کہہ دو کہ فَقُلْ أَسْلَمْتُ وَجْهِيَ لِلَّهِ وَمَنِ اتَّبَعَنِ، کہ میں نے اور میرے ساتھیوں نے تو اپنا چہرہ اللہ کے سپرد کر دیا ہے. یعنی تم ان سے بدلے میں بحث مت کرو، سادہ سادہ سمپل جواب دو. اور آپ کو یاد ہے یہی بات ابراہیم علیہ السلام نے کی تھی، کیا؟ اسلمت لرب العالمین، میں نے تو اپنے آپ کو رب العالمین کے سپورٹ کر دیا، یا میں ان کا فرما بردار ہو گیا. لیکن یہاں پہ چہرے کا ذکر آیا ہے. اسلمتو میں بھی عاجزی موجود ہے، اپنے آپ کو سپورٹ کر دینا عاجزی کا ہی اظہار ہوتا ہے. لیکن چہرے کا عاجز ہونا، آپ دیکھیے کہ جب ہم سجدے کی حالت میں جاتے ہیں تو ہم انتہائی عاجزی کا اظہار کرتے ہیں، ہم اپنا چہرہ زمین پر رکھ دیتے ہیں. تو چہرہ جو ہے وہ انا کا سمبل بھی ہوتا ہے، عزت کا سمبل بھی ہوتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کے سامنے کیسی انا اور کیسی عزت. تو یہاں پہ ہے کہ چہرے کا عاجز ہونا مطلب بہت زیادہ عاجزی. اور یہ جو لفظ اوپر ہم نے پڑھا نا بغیم، جس کی وجہ ضد یا حسد ہے، یہ اس کا اپوزٹ ہے جس میں انا پرستی شامل تھی. تو کیا ہے کہ رسول اللہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اور جو میرا اتباع کرنے والے ہیں اور میں نے خود، ہم نے اپنا چہرہ اللہ کے سپرد کر دیا ہے. فَإِنْ أَسْلَمُوا سوری وَقُلْ لِلَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْأُمِّيِّينَ أَسْلَمْتُمْ، اور ان کو کہہ دیجئے جو کتاب دیے گئے اور جو امی ہیں، کیا تم اسلام لائے؟ اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا جا رہا ہے کہ ان سے فیصلہ لے لو. کن سے؟ اہل کتاب سے اور مشرکین مکہ سے، کہ کیا تم بھی اسلام لاتے ہو؟ کیونکہ اب دیکھیے یہاں پہ پھر اسلام کا تذکرہ ہے، البقرہ میں ایمان کا تذکرہ تھا. فَإِنْ أَسْلَمُوا، پھر اگر وہ ایمان لیں، فَقَدْ اهْتَدُوا، تو پھر اگر اسلام کے دائرے میں داخل ہو جاتے ہیں تو پھر ہدایت مل جائے گی ان کو. کیونکہ لیکن اس کے لیے ان کو عاجزی تو اختیار کرنی پڑے گی نا، کیونکہ ہدایت عاجزی کے بغیر تو نہیں ملتی. وَإِنْ تَوَلَّوْا، تو اگر وہ منہ پھیر لیں، فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ، تو آپ کے اوپر صرف پہنچا دینے کی ذمہ داری ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے، ان کو تسلی بھی دی جا رہی ہے ایک طرح سے، کہ آپ نے بس سنسیئرلی، فل سنسیئرٹی کے ساتھ جو پیغام ہے اللہ تعالیٰ کا وہ لوگوں تک پہنچا دینا ہے. آپ سے یہ نہیں پوچھا جائے گا کہ وہ کیوں ایمان نہیں لائے، اس کی وجہ آپ سے نہیں دریافت کی جائے گی. تو سبق ہمارے لیے کیا بنتا ہے اس میں سے، کہ ہم بھی کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان لوگوں میں شامل ہیں، یہ جو آیت کا حصہ ہے نا، وَمَنِ اتَّبَعَنِ، جنہوں نے اتباع کیا. اور چونکہ ہم امت محمدی ہیں، امت وسط ہیں، اور آپ کو پتا ہے کہ ہم پہ شہادت الناس کی رسپانسبلٹی ہے، البقرہ میں ہم نے پڑھائی. تو ہمارا کام بھی کیا ہے کہ پیغام کو
पूरे खलूस के साथ पहुंचा देना। और आगे अल्लाह ताला ने फिर कहा वल्लाहु बसीरुम बिल इबाद, अल्लाह ताला अपने बंदों को खूब देखने वाला है। पहले आयत नंबर 15 में फरमाया था, वहां तकवा की बात थी। और तकवा क्या कहाँ पे होता है? दिल में। तो दिल के हालात तो अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। और यहाँ आयत नंबर 20 में उनकी बात हो रही है जो मुंह फेर रहे हैं, पैगंबर के पैगामात को सुनते हैं फिर भी इग्नोर करते हैं। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि मैं इनको भी देख रहा हूँ, मैं उनको भी देख रहा था, उनके दिलों को भी, उन पे भी मेरी नजर थी, इन पे भी मेरी नजर है। अगली देखते हैं 21, उलाई कल्लदीना, सॉरी, इन लदीना यकफुरून बिआयातिल्लाहि, बेशक वो जो अल्लाह की आयत का कुफ्र करते हैं, वह यक्तुलून नबिय्यीन बिगैरि हक, और वो जो अंबिया को बगैर हक के कत्ल करते हैं। वह यक्तुलून अल्लज़ीना यामुरून बिलक़िस्ति मिनन नास, और वो कत्ल करते हैं इनको भी जो इंसाफ का हुक्म देते हैं लोगों में से। फबशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, तो उनको खुशखबरी सुना दीजिए अज़ाब अलीम की। आपको पता है ये आयत पढ़ते ही आपको किसका ख्याल माइंड में आ गया होगा? बनी इसराइल का। ये वही हरकतें करते थे कि अल्लाह के साथ अल्लाह की आयत का इनकार भी करते थे और अपने अंबिया को कत्ल भी करते थे। और वो जो है उनको भी कत्ल कर देते थे जो अंबिया का रोल अदा करते थे। यानी अंबिया का काम क्या था? कि लोगों को इंसाफ की तरफ बुलाना, अल्लाह ताला के पैगाम की तरफ बुलाना। तो जो लोग भी ये काम करेंगे, जो जाहिर है कि आम लोग हैं, तो वो अंबिया के तरीके को ही फॉलो करेंगे। तो जो लोग भी इंसाफ की तबलीग किया करते थे, बनी इसराइल, उनको भी कत्ल कर दिया करते थे। तो कत्ल जो करते हैं ना, उनका एजेंडा कोई इंसाफ पे मबनी नहीं होता, वो बेइंसाफी पे होता है। क्यों वो उन्होंने कत्ल किया होगा अपने अंबिया को? देखें, एक लाइफ स्टाइल होता है ना जिसमें एक मुआशरा जी रहा होता है, वो उसमें बड़ा खुश होता है, बड़ा उसको ना एक कहते हैं ना कि कॉम्प्लिसेंट सिचुएशन होती है उसकी। जैसे ही उसके अंदर जैसे कोई नबी आता है, तो जाहिर है कि नबी जब आएगा तो वो रिफॉर्म करेगा सोसाइटी को। तो इन लोगों को ये बात अच्छी नहीं लगती, जो स्टेटस को कहते हैं ना, जिसको हम, इनका स्टेटस को डिस्टर्ब होता है, टूटता है, तो फिर क्या करते हैं? ये फिर रेजिस्टेंस पे आते हैं। और आप वैसे भी आजकल देखें कि हमारे जो हालात हैं, बहुत ऊंचे लेवल की बात नहीं करते, खानदान के अंदर ही अगर हम में से, हमारी फैमिली में से कोई शख्स सच्ची बात कर दे, कोई हक की बात कर दे, तो हम क्या करते हैं? उसका बाकी खानदान वालों का क्या रवैया होता है? वो उसको कत्ल तो नहीं करते, लेकिन मुआशरती तौर पे कत्ल कर देते हैं, यानी उसको आइसोलेट कर देते हैं, सारी फैमिली उससे नाराज हो जाती है, उसका बाइकआउट कर दिया जाता है। तो क्यों? क्योंकि उसने इंसाफ की बात क्यों की। तो अल्लाह ताला ने इनके लिए, ऐसे लोगों के लिए फिर क्या यहाँ पे वईद दी है? लेकिन अल्फाज आप देखिए कि फबशिरहुम, उनको खुशखबरी दीजिए, बी अज़ाबिन अलीम, दर्दनाक अज़ाब की। तो दर्दनाक अज़ाब कोई खुशखबरी वाली बात तो नहीं है, लेकिन यहाँ पे ये जो अल्फाज हैं, ये तंज के ऊपर तंजन इस्तेमाल किए हैं अल्लाह ताला ने। फिर अगली आयत में देखिए, फिर इनका अंजाम बताया जा रहा है यहाँ पे कि ऐसे लोगों का क्या अंजाम होने वाला है। उलाई कल्लज़ीना हबितत आमालुहुम फिद दुनिया वल आखिरा, यही वो लोग हैं कि जिनके आमाल जाया हो गए दुनिया और आखिरत में। व मा लहुम मिन नासिरीन, और उनके लिए कोई मददगार नहीं होगा, या मददगारों में से कोई नहीं होगा। आप देखिए कि अमाल दुनिया और आखिरत में किस तरह से फायदा देते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि अगर हम नमाज पढ़ते हैं और नमाज में हम खुशू और खुदू भी अल्लाह ताला ने हमें दे दिया कि हमारी बड़ी ऐसी नमाज है कि जो बिल्कुल अल्लाह के साथ हमारा कनेक्शन मेंटेन कर देती है, तो क्या होगा उस नमाज का? एक फौरी नतीजा क्या होगा? कि हमारे दिल को सुकून मिलेगा। और ये भी अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ा इनाम है जो वो हमें दुनिया में दे रहा है, और आखिरत में उसका अजर अलग होगा। इसी तरह जब हम दुनिया में सदका करते हैं, अल्लाह की राह में माल खर्च करते हैं या इंफाक करते हैं, तो अल्लाह ताला हमारे रिस्क में इस दुनिया में भी इजाफा करता है, और आखिरत में तो उस इजाफे की मिसाल अल्लाह ताला ने अल बकरा में हमने पढ़ी थी, बिल्कुल ऐसी है जैसे तुम एक बीज बोते हो और जब उसमें से पौधा निकलता है तो 7 बालियां निकलती हैं और हर बाली में 100 दाने होते हैं। तो अल्लाह ताला तो इस तरह से बढ़ाता है वहां पे, जो जब उसके रास्ते में इंफाक किया जाए। तो यहाँ पे असल में जो बात हो रही है ना कि उनके जाया हो गए अमाल, किन के जाया हो गए अमाल? अब देखिए, बात तो किन की हो रही है? अहले किताब की बात हो रही है या फिर मुशरिकीन मक्का की बात हो रही है। तो अहले किताब के लिए अब कौन सा दीन एक्सेप्टेबल है? अब उनको इस्लाम ही फॉलो करना है, वरना अगर वो अपने ही दीन पर कायम रहते हुए कोई भी अच्छे अमल करेंगे, क्योंकि अब उन्होंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं माना, तो अब वो ईमान पे नहीं है, उनको मानना जरूरी है, क्योंकि अब अल्लाह ताला के नजदीक एक्सेप्टेबल दीन एक ही है, और वो इस्लाम है। ये कोई ऐसी ज्यादती की बात नहीं है, इसलिए कि यहूद नसारा के अंबिया
ان سے وعدہ لے کر گئے تھے کہ ہمارے بعد نبی آئے گا، تم نے اس کی تصدیق کرنی ہے، اس کی مدد کرنی ہے، ان کی کتابوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی نشانیاں موجود ہیں اور انہوں نے ان کو پہچان لیا تھا، لیکن پھر بھی نہیں مانا۔ اب جو مرضی کرتے رہے، اب وہ قبول، اچھے اعمال بھی قبول نہیں ہونے والے۔ اور مشرکین مکہ کی خاص طور پر بات اس لیے بھی کہ دیکھیں وہ کعبہ کے متولی تھے نا، تو یہ حاجیوں کو پانی پلانا اور ان کی خدمت کرنا، یہ بڑا اس پہ وہ فخر کیا کرتے تھے کہ ہمارے بڑے اچھے اعمال میں سے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا نہیں، کیونکہ تم نے اسلام کے دائرے سے میں داخل نہیں ہوئے تو وہ سارے ضائع ہو گئے۔ وما لہم من ناصرین، اور اب تمہارا ان کے لیے اب کوئی مدد نہیں ہوگی۔ یعنی نصرہ ہوتی ہے بڑی مدد، ایسی مدد جس کی ضرورت جنگ میں پڑتی ہے، کیونکہ جنگ ایک زیادہ گریو سچویشن ہوتی ہے۔ تو قیامت والے دن بھی سچویشن اسی طرح کی ہوگی کہ وہ نارمل سچویشن نہیں ہوگی، تو مدد بھی جو چاہیے ہوگی نا وہ بڑی مطلب بڑی مدد چاہیے ہوگی وہاں پہ۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرما دیا ہے کہ وہاں تمہاری کوئی پھر مدد نہیں ہو سکے گی، کیونکہ تمہارے اعمال جو ہیں وہ ضائع ہو گئے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ 23 میں دیکھیے، الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب، کیا آپ نے نہیں دیکھا ان لوگوں کی طرف جو کتاب میں سے ایک حصہ دیے گئے تھے؟ یدعون الی کتاب اللہ، کن کی بات ہو رہی ہے؟ جو کتاب میں حصہ دیے گئے تھے۔ دیکھیں کتاب جو مین ہے نا وہ ام الکتاب کون سی ہے؟ وہ جو لوح محفوظ ہے، جو اللہ تعالیٰ کے پاس 7ویں آسمان پر ہے۔ جتنی بھی الہامی کتابیں آئی ہیں اسی میں سے نکل کے آئی ہیں، قرآن بھی اسی میں سے آئی ہے۔ تو ان کو بھی اس کتاب میں سے ایک حصہ دیا گیا تھا، کن کو؟ یہود و نصارہ کو، تورات اور انجیل کی فارم میں، ٹھیک ہے؟ ان کی بات ہو رہی ہے کہ ان کو بھی کتاب میں حصہ دیا گیا تھا۔ اب ان کو بلایا جاتا ہے کس طرف؟ الی کتاب اللہ، اللہ کی کتاب کی طرف، لیحکم بینہم، کہ وہ ان کے درمیان فیصلہ کرے۔ اب یہاں پہ کتاب اللہ سے مراد قرآن بھی ہو سکتا ہے اور تورات بھی ہو سکتی ہے۔ انجیل کا ذکر اس لیے نہیں کروں گی کہ شریعت صرف تورات میں ہے، انجیل میں حکمت ہے، تو دونوں مراد ہو سکتی ہے کہ ان کو جب کہا جاتا ہے کہ جو تمہارے درمیان ڈسپیوٹس ہیں آؤ تم اس کے کتاب کے اوپر بیس کر کے اس کا فیصلہ کرواؤ، تو کیا کرتے ہیں؟ ثم یتولا فریق منہم وہم موردون، تو ان میں سے ایک فریق منہ موڑ لیتا ہے، وہ اعراض کرنے لگ جاتے ہیں، یعنی اگنور کرتے ہیں اس چیز کو۔ تو کتاب سے کیونکہ جب فیصلہ کیا جاتا ہے تو وہ فیصلہ عدل کے اوپر مبنی ہوتا ہے، تو وہ لوگ جو کتاب سے کٹ جاتے ہیں، جو کتاب سے فیصلہ نہیں لینا چاہتے، اس کو اگنور کرتے ہیں، ان کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ۔ اس آیت کا ایک شان نزول بیان کیا جاتا ہے کہ خیبر کے جو یہودی تھے نا، مدینہ کے پاس خیبر کی ایک بستی تھی، وہاں یہودی آباد تھے، ان میں سے ایک زنا کا کیس ہو گیا، اور زنا کی سزا تورات میں سنسار کرنا تھی، یعنی شادی شدہ زانی مرد اور زانی عورت کو سنسار کیا جاتا تھا، پتھر مار مار کے مارا جاتا تھا۔ لیکن چونکہ جو زانی تھے وہ ان کا معاشرے میں بڑا مقام تھا، تو ان کو نا یہودی چاہتے تھے کہ ان کو سنسار نہ کریں، تو انہوں نے ایک ٹرک سوچا، انہوں نے کہا چلو ایسے کرتے ہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چلتے ہیں، ان کی عدالت سے فیصلہ کرواتے ہیں تاکہ سزا سے بچ سکے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی وہی فیصلہ دیا جو تورات میں تھا۔ اب لوگوں نے اس کی مخالفت کی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تورات منگوا لی، اور ان کے سب سے بڑے عالم کو بھی منگوا لیا، کہا جاتا ہے اس کا نام ابن سوریہ تھا۔ تو جبریل علیہ السلام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابن سوریہ کی حقیقت بتا دی تھی، تو انہوں نے پوچھا اس سے، تو اب تورات کا وہ حصہ جہاں پہ رجم کا حکم تھا اس نے اس پہ اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ اب اس ٹائم پر نا اللہ کے رسول کے ایک صحابی تھے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، وہ مسلمان نہیں ہوئے تھے، انہوں نے رسول اللہ کو بتا دیا کہ اس نے جو رجم کی آیت ہے نا اس کو کور کر دیا اپنا ہاتھ رکھ کے۔ تو جب اللہ تعالیٰ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب انسسٹ کیا تو جب آیت پڑھی گئی تو وہ وہی آیت تھی، یعنی رجم کرنے کا ہی حکم تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر اپنا فیصلہ برقرار رکھا۔ اس پر یہ تھے کہ یہودی ناراض ہو گئے تھے، لیکن یہ ہے کہ بات جو مقصد ہے نا کہنے کی وہ یہ کہ کتاب کا مقصد کیا ہے کہ فیصلے کیے جائیں لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ، تو ان میں سے کیا کرتے ہیں، یہ کتاب کے ساتھ ویسے تو بڑا اٹیچ رہنا چاہتے ہیں، بالکل ہمارے والے حالات ہیں نا، آپ دیکھیں کہ ہماری بھی معاشرے میں آپ کو نظر آتا ہے کہ کتاب کے ساتھ نا ڈفرنٹ طرح کی کمٹمنٹس ہیں ہماری۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنے بچوں کو حافظ بناتے ہیں نا کہ حفظ کر لیں، ان کا باقی چیزوں سے، اب جو حافظ ہوتے ہیں مجھے نہیں لگتا کہ ان کو ترجمے کے اوپر اتنا فوکس کیا جاتا ہوگا، کیونکہ 1 یا 2 سال میں حفظ کروایا جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد کوئی جو ایسا ہے جو کہ صرف ترجمے میں انٹرسٹڈ ہوتا ہے، کوئی تفسیر قرآن کی تفسیر میں انٹرسٹڈ ہوتا ہے کہ میں تفسیر میں مہارت حاصل کروں۔ ان ساری آسپیکٹس کو لے کے ہمارا کتاب کے ساتھ کسی نہ کسی طرح کا تعلق ہے، اور یہ تینوں تعلق کرنی ہے تو ایک اور تعلق ضرور ہے کہ بیٹی کو رخصت کرنا ہے تو قرآن کے سائے میں رخصت کرنا ہے،
कोई दम दरूद करना है तो, कोई किसी को बख्शना है तो कुरान यूज करते हैं। एनीवे, लेकिन जब फैसला लेने की बारी आती है किताब से, क्योंकि कुरान में हर तरह की रहनुमाई मौजूद है, अल बकरा में हम पढ़ चुके हैं, जैसे कोई कारोबारी फैसला लेना है, कोई वरासत की तकसीम के मामलात में फैसला लेना है, सिला रहमी का कोई मसला पैदा हो गया है, सूदी कारोबार की कोई पेचीदगी है कि इस कारोबार की सूद पे तो नहीं चल रहा, बच्चों की तालीम का मसला है, शादी का मसला है, तलाक के रजात के मसाइल है, उस वक्त हम क्या कहते हैं करते हैं, सुम्मा यतवल्ला फरीकुम मिनहुम वहुम मुरिदून, हम कहते हैं नहीं किताब से फैसला मत करो। नहीं नहीं, ये क्या बात हुई, किताब से कर, खास तौर पर आप देखेंगे सूदी कारोबारों में और वरासत की तकसीम में और इवन शादियों में भी कहते हैं नहीं किताब से फैसला मत करो, खानदान में जो चल रहा है वैसे ही चलता रहेगा, बड़ा भाई ने बहुत कुछ किया है जिंदगी में हमारे लिए, सारी जायदाद उसी को मिलेगी, बहनों को हिस्सा देने की क्या जरूरत है, जहेज नहीं दे दिया हमने, नहीं चलती ये बातें। तो कितना है कि हम किताब को लेकर उससे फैसला लेते हैं, बिल्कुल भी नहीं। और आगे अल्लाह ताला कहते हैं कि ये रवैया क्यों होता है लोगों का, क्यों उन्होंने किताब को इतना लाइट ले रखा है। तो मिसाल तो अहले यहूद की ही आई है यहाँ पे, लेकिन आप देखें कि ये मिसाल हम पे भी कैसे फिट उतरती है। दालिका बिअन्नहुम क़ालू लन तमस्सना अन्नारु इल्ला अय्यामम मादूदात, ये पूरी की पूरी आयत आपने अल बकरा में पढ़ी है। ये बवजह इसके कि वो कहते हैं कि हमें जहन्नुम की आग हरगिज नहीं छुएगी मगर गिनती के चंद दिन, वगर्रहुम फी दीनिहिम, और धोखे में डाल दिया उनको इनके दीन में, मा कानू यफ्तरून, उन चीजों ने जो वो झूठ घड़ते थे। यानी झूठ घड़ घड़ के उन्होंने इतने झूठ घड़े हैं अपने दीन में कि अब वो खुद ही धोखे में पड़ गए, अब खुद ही उनको समझ नहीं आती सच किधर है झूठ किधर है। तो बात वही के वही अल बकरा वाली बात, आयत नंबर 80 में अल्लाह ताला ने वहां पे फरमाया था कि वो क्या कहते हैं, वकालू लन तमस्सना अन्नारु इल्ला अय्यामम मादूदात, कि हमें तो बस थोड़ी सी देर के लिए आग के अंदर डाला जाएगा। यहूद का यही अकीदा था। मतलब मादूदात जो है ना वो 10 से कम दिनों पे इसका इतलाक होता है, यानी ये कोई वीक एक होगा एक जो उस पे हम जाएंगे फिर वीकेंड पे बाहर निकल आएंगे। तो लाइक इस तरह का मामला होने वाला है हमारे साथ। लेकिन अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं कि उनको, कि वो उनका ये रवैया क्यों है, क्यों इनका इतना अकीदा बिगड़ गया है, वगर्रहुम फी दीनिहिम, क्योंकि उनको उन धोखे में डाल दिया है इनके दीन के बारे में किस चीज ने, मा कानू यफ्तरून, जो वो घड़ते थे। यफ्तरून का मतलब, यफ्तरून जो है वो इफ्तरा से है और इफ्तरा का मतलब होता है घड़ना। मुराद ये है कि जो कुछ उन्होंने घड़ा है उस चीज ने उनको धोखे में डाल दिया। पहले तो उनको हकीकत मालूम थी ना कि हमने कौन सी आयत को बदल के कौन सी लेकर आई है, लेकिन बाद में क्या हुआ, जो आने वाली नस्लें थी उनको पता ही नहीं चला, वो झूठ सच बन गया और फिर उन्होंने उसी के ऊपर यकीन करना शुरू कर दिया। और इस तरह से आप देखेंगे एक हकीकत तो खत्म हो गई, प्रोपेगेंडा शुरू हो गया। और प्रोपेगेंडे की बड़ी पावर होती है, ये ऊपर की चीजें नीचे और नीचे की चीजें ऊपर कर देता है अगर प्रोपेगेंडा हो। इसलिए हमें हमारे दीन में हमें बताया गया है कि जो भी कोई प्रोपेगेंडा हो रहा है उसके आंखें बंद करके यकीन मत किया करो, अपनी तहकीक किया करो। मैंने आपसे कहा था कि हमारे ऊपर कैसे इस बात को अप्लाई हम करते हैं। आप खुद देखिए हमारे भी कुछ इसी तरह के अकायद है ना, हम कलमा गो हैं, बस उसके बाद जो मर्जी करो, फिर सूदखोरी भी करो, फिर हराम रिलेशनशिप भी रख लो, फिर कोई और गलत काम भी कर लो, फिर झूठ बोलना आदत बन जाएगी, फिर गीबत करना सच बोलना कहलाया जाएगा। तो ये सारी चीजें क्योंकि कलमा गो है इसलिए जन्नत में ही जाएंगे। अच्छा एक वो चीज, आखिर में तो जन्नत में ही चले जाएंगे ना भाई। तुम थोड़ी देर के लिए अपना हाथ चूल्हे पे रखो, बर्दाश्त कर सकते हो, तो उस आग को कैसे बर्दाश्त करोगे जो 70 गुना भारी है इससे, गर्म है इससे। और सेकेंडली एक और चीज कि क्योंकि हम तेरी महबूब की उम्मत में से हैं इसलिए हम तो बख्शे बख्शाए। तो ये भी चीज वो है जिसने हमें हमें हमारे दीन के बारे में धोखे में डाल रखा है। तो इस दुआ के साथ कि हमें अल्लाह ताला दीन को दुरुस्त अंदाज से समझने की तौफीक अता फरमाए। और इस तौफीक में देखिए हमारी कोशिश भी जरूर शामिल होगी ताकि हम भी शऊरी तौर पर कोशिश करें इसको सीखने की, ताकि एक शऊरी मुसलमान के तौर पर हम अपनी जिंदगियां गुजारें और किताब से ही फैसला लें, इसी किताब को अपनी जिंदगी का इमाम और रहनुमा बना दें, जिस किताब में हमारे आखिरत में या तो हमारे हक में और या हमारे खिलाफ हुज्जत बनना है। अल्लाह ताला हम सबको इस किताब से बेहतरीन तरीके से जोड़ने की तौफीक अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।